جموں کشمیر کے موقع پر ٹوکیو میں بھارتی سفارتخانے کے سامنے پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی نے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ سینکڑوں کی تعداد میں سیاسی، سماجی اور مذہبی تنظیموں کے نمائندوں نے مظاہرے میں شرکت کی۔ اس موقع پر کمیونٹی رہنماؤں نے خطاب کرتے ہوئے جاپانی حکومت، اقوام متحدہ اور عالمی برادری سے کشمیر میں بھارتی افواج کی جانب سے انسانی حقوق کی خلاف ورزی رکوانے کے لیے کردار ادا کرنے کا مطالبہ کیا۔ ہر سال کی طرح اس سال بھی ٹوکیو میں بھارتی سفارتخانے کے سامنے زبردست احتجاجی مظاہرے کا اہتمام پاکستانی اور کشمیری برادری کی جانب سے کیا گیا تھا۔ مظاہرین نے اپنے خطاب میں جاپانی حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ بھارت کی جانب سے مقبوضہ کشمیر میں ہونے والے مظالم کے خلاف آواز بلند کریں اور بھارت پر دباؤ ڈالیں کہ وہ کشمیری عوام کو حق خود ارادی دے۔ مظاہرین نے پلے کارڈز پر بھارت مخالف نعرے درج کر رکھے تھے۔